बशार अल-असद खुद तो मुल्क छोड़ गए हैं, मगर उनकी हुकूमत ख़त्म होने के बाद इसराइल ने मशरिक़ वस्ता का मंजरनामा बदल दिया है। एक तरफ शाम में इसराइली फ़ज़ाइया आज़ादाना कार्रवाइयाँ कर रही है और उसने शाम की दिफाई तनसीबात को तकरीबन तबाह करके रख दिया है, तो दूसरी तरफ उसकी ज़मीनी फोर्सेस भी शामी सरहद पर कायम बफर जोन को पार कर चुकी हैं और इसराइली फोर्सेस ने शाम की हदूद में वाक़े अहम स्ट्रेटजिक पहाड़ी माउंट हरमन को भी अपने कब्ज़े में ले लिया है, जहाँ से शामी दारुल हुकूमत दमिश्क आसानी के साथ नज़र आता है। और इसराइली वज़ीर दिफा ने इसराइली फ़ौज को हुक्म दे दिया है कि वो मौसम सरमा के दौरान इस पहाड़ी पर तैनात रहने के लिए तैयार रहें, यानी इसराइल का यहाँ तवील क़याम का इरादा है। जबकि आज इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने मकबूजा गोलान हाइट्स का दौरा भी किया है। इसके अलावा आज ये खबर भी सामने आई है कि मशरिक़ वस्ता के मौजूदा हालात और शाम में ईरान के अहम तरीन इत्तेहादी बशार अल-असद का तख्ता उलटने के बाद इसराइल अब ईरान की जौहरी तनसीबात को टारगेट करने का इरादा रखता है। टाइम्स ऑफ इसराइल की खबर के मुताबिक इसराइली फौजी हुक्काम ने कहा है कि इसराइल की दिफाई अफवाज का ख्याल है कि मशरिक़ वस्ता में ईरानी प्रॉक्सी ग्रुपों के कमज़ोर होने और शाम में बशार अल-असद की हुकूमत के ड्रामाई जवाल के बाद ईरान की जौहरी तनसीबात पर हमला करने का मौका मौजूद है और इसी वजह से इसराइली फ़ज़ाइया ईरान पर इस तरह के मुमकिन हमलों के लिए अपनी तैयारियों में इजाफा कर रही है। इसराइली फोर्सेस का यह भी मानना है कि ईरान लबनान में अपनी अहम प्रॉक्सी हिज़्बुल्लाह के कमज़ोर होने और शाम में असद रिजीम के खात्मे के बाद अपने जौहरी प्रोग्राम को बढ़ा सकता है और अपने दिफा के लिए एक बॉम्ब तैयार कर सकता है। जुमेरात को इसराइली फ़ज़ाइया ने कहा था कि एक दिहाई से ज़ायद अरसे तक शाम की फ़िज़ाई हुदूद में ईरान की तरफ से हिज़्बुल्लाह को हथियारों की सप्लाई के खिलाफ जारी मुहिम के दौरान इसराइली फ़ज़ाइया शाम के फ़िज़ाई दिफा से बचते हुए कार्रवाई करती थी, लेकिन अब इसराइल ने शाम में मुकम्मल फ़िज़ाई बढ़तरी हासिल कर ली है। इसराइली फ़ौजी हुक्काम के मुताबिक शाम में फ़िज़ाई बढ़तरी से इसराइली फ़ज़ाइया को ईरान पर हमला करने के लिए महफूज रास्ता फराहम करने में मदद मिलेगी, जबकि फ़िज़ाई कार्रवाई की ये नई आज़ादी ईरान में मुमकिन हमलों के अलावा शाम में भी इसराइली फ़ज़ाइया को नए मौके फराहम कर सकती है। शाम की हालिया सूरत हाल से एक चीज़ वाज़ेह हो गई है कि गुज़िश्ता साल 7 अक्टूबर को इसराइल पर होने वाले हमास के गैर मामूली हमले ने पूरे खित्ते का मंजरनामा ही बदल कर रख दिया है और शाम में कामयाब बगावत से भी सबसे ज़्यादा फ़ायदा इसराइल को ही मिला है, जो खित्ते में मौजूद अपने दुश्मनों को एक एक करके ख़त्म कर रहा है। और अब इसराइल, जिसकी नज़र हमेशा से ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर रही है, इस सूरत हाल का फ़ायदा उठाते हुए ईरान के जौहरी प्रोग्राम को भी निशाना बनाने का सोच रहा है। और इस नए मंजरनामे में ईरान, जो कुछ अरसा पहले तक खित्ते में एक इंतहाई मजबूत पोजीशन में नजर आता था, वो अब इंतहाई कमज़ोर पोजीशन में नजर आ रहा है। ईरान खित्ते में एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस के नाम से कुछ तंजीमों की हिमायत करता है, जो खित्ते में ईरानी मफादात को कायम रखने के साथ साथ इसराइल को निशाना बनाती रही हैं। इन तंजीमों में इसराइल के जनूब में हमास, शुमाल में हिज़्बुल्लाह, जबकि शुमाल मशरिक में शामी हुकूमत यानी बशार अल-असद रिजीम खित्ते में ईरान के सबसे बड़े इत्तेहादी थे। इसके अलावा यमन में हौसी बागी मौजूद हैं, जो अक्सर रेड सी से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों को निशाना बनाते रहते हैं। और इन हमलों से मुताल्लिक हौसी बागियों का कहना है कि ये हमले गजा में इसराइली बमबारी के रद्द अमल में होते हैं, जबकि इराक में ईरानी हिमायत याफ्ता शिया मिलिशियाज मौजूद हैं। मगर 7 अक्टूबर के बाद इसराइल ने हमास की अहम लीडरशिप समेत उसके पूरे ढांचे को ही तकरीबन तबाह कर दिया है। लबनान में हिज़्बुल्लाह का हाल भी कुछ ऐसा ही है, जबकि अब शाम में बशार अल-असद का 24 साला तवील इक़्तिदार भी ख़त्म हो गया है और इसराइल उसके तमाम फौजी तनसीबात को बिना किसी रोक टोक के ख़त्म कर रहा है, बमबारी कर रहा है, तबाह कर रहा है। और आम बात यह है कि सऊदी अरब, उर्दन और तुर्की समेत खित्ते के अहम मुस्लिम ममालिक भी ईरान की इन प्रॉक्सीज़ के खिलाफ रहे हैं। गुज़िश्ता साल 7 अक्टूबर को जब हमास ने इसराइल पर हमला किया, तो इसके बाद इसराइल ने गजा में बदतरीन जारियात शुरू कर दी और उसके बाद 7 अक्टूबर के हमास के इसराइल पर हमले इसराइल के लिए अपने अहदाफ के हुसूल का जवाब बन गए। उसके बाद इसराइल लबनान और शाम में ईरान के अहम अहदाफ को निशाना बना चुका है। पासदारान इनकलाब के अल-कुद्स फोर्स के अहम कमांडर्स को कत्ल कर चुका है। यहाँ तक कि नौमुंतखब ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान की तकरीब हल्फ बर्दारी के बाद इसराइल ने ईरान के अंदर कार्रवाई करते हुए हमास के सरबरा इस्माइल हनिया को मार डाला, जबकि खित्ते में ईरान की सबसे ताकतवर मलेशिया और शाम में बशार अल-असद की मददगार हिज़्बुल्लाह की लीडरशिप को भी इसराइल तकरीबन ख़त्म कर चुका है। और अब हिज़्बुल्लाह अपनी बका की जंग लड़ रही है। रवां साल सितंबर में इसराइल ने हिज़्बुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल हसन नसरुल्लाह को हमले में मार डाला। इसके बाद नए सेक्रेटरी जनरल के लिए हाशिम सफ़ीउद्दीन का नाम लिया जा रहा था, मगर कुछ ही दिन बाद इसराइल ने उन्हें भी निशाना बना डाला। जबकि खुद ईरान 2 बार इसराइल पर मिसाइल हमले कर चुका है, लेकिन इसराइल का दावा है कि ईरानी हमलों से इसराइल को कोई खास नुकसान नहीं पहुंचा। जबकि इसराइल हौसी बागियों को भी बारहा फ़िज़ाई हमलों का निशाना बनाता रहा है। इसके अलावा अरब स्प्रिंग के दौरान शाम में बशार अल-असद की हुकूमत को बचाने और ईरान के एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस को फ़ाल करने वाले अहम तरीन किरदार अल-कुद्स फोर्स के सरबराह जनरल कासिम सुलेमानी को 2020 में अमेरिका ने इराक में ड्रोन हमला करके कत्ल कर दिया था। कासिम सुलेमानी को इराक, शाम, लबनान, यमन और फ़लस्तीन में ईरान की ताकत
اور اثر و رسوخ کا چہرہ سمجھا جاتا تھا، جنہوں نے اس پورے خطے میں ایرانی حمایت یافتہ پراکسیز کو مضبوط کیا تھا، جبکہ اب شام میں بشار الاسد کی حکومت کے خاتمے نے ایران کے ایکسس آف ریزسٹنس کو سب سے بڑا نقصان پہنچایا ہے، کیونکہ شام مشرق وسطیٰ میں ایران کے کنٹرول کی اہم ترین کڑی تھا۔ بشار الاسد کی قیادت میں شام ایرانیوں اور حزب اللہ کے درمیان رابطوں کا حصہ تھا۔ حزب اللہ کو ہتھیار اور گولہ بارود کی ترسیل میں اس کا اہم کردار تھا، جبکہ بشار الاسد کے اقتدار کے خاتمے کے بعد ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ ای کا بیان بھی سامنے آیا، جس میں انہوں نے اس پوری بغاوت کو امریکہ اور اسرائیل کی سازش قرار دیا تھا، اور انہوں نے اس سازش میں شام کے ایک ہمسایہ ملک کے کردار کا ذکر کرتے ہوئے کہا تھا کہ شام کے ایک پڑوسی کا بھی اس سازش میں واضح کردار تھا، جو اب بھی ہے۔ خامنہ ای نے اس پڑوسی ملک کا نام تو نہیں لیا تھا، لیکن بظاہر ان کا اشارہ ترکی کی طرف تھا، کیونکہ مختلف میڈیا رپورٹس میں اس باغی تحریک میں ترکی کے کردار کا ذکر سامنے آیا تھا، اور رائٹرز کی رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ باغیوں نے بغاوت سے 6 ماہ پہلے ہی ترکی کو اپنے منصوبوں سے آگاہ کر دیا تھا، جبکہ اب شام میں باغیوں نے عبوری حکومت قائم کر لی ہے۔ باغیوں کی قیادت ابو محمد الجولانی کر رہے ہیں، جو ماضی میں القاعدہ کا حصہ بھی رہ چکے ہیں۔ حالانکہ اسد رجیم کے خاتمے کے بعد انہوں نے ملک میں اتحاد کی بات کی تھی، لیکن بغاوت میں کامیابی کے بعد ابو محمد الجولانی نے دمشق کی مسجد امیہ میں خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ میرے بھائیوں، یہ فتح خطے میں ایک نئی تاریخ رقم کرے گی، ایسی تاریخ جو ایسے خطرات سے بھری ہوئی ہے جن کے نتیجے میں شام ایرانی عزائم کا میدان بن گیا تھا، جس نے شام میں فرقہ واریت اور کرپشن کو فروغ دیا۔ یعنی ابو محمد الجولانی شام سے متعلق ایرانی پالیسیز کے خلاف ہیں، اور اب ابو محمد الجولانی شام کے سب سے اہم رہنما ہیں، اور ممکنہ طور پر وہی شام کے مستقبل سے متعلق فیصلے کرتے نظر آئیں گے۔ اس کے علاوہ بشار الاسد کے فرار ہونے کے بعد جب باغیوں نے شام کے صدارتی محل کا کنٹرول حاصل کیا اور پھر انہوں نے بین الاقوامی میڈیا کو محل تک رسائی دی، تو CNN نے اپنی رپورٹ میں دکھایا کہ باغیوں نے صدارتی محل کے داخلی راستے پر اظہار نفرت کے طور پر ایرانی جھنڈے کو رکھا ہوا تھا تاکہ لوگ اس پر چڑھ کر داخل ہوں۔ اس ساری صورتحال سے یہ واضح ہوتا ہے کہ شام میں اس صورتحال میں ماضی کی طرح ایران کا اثر و رسوخ نہیں ہوگا۔ حالانکہ شروع میں یہ خبر ضرور سامنے آئی کہ ایران شام میں اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے باغیوں سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، مگر اس حوالے سے کوئی پیش رفت سامنے نہیں آئی۔ اب یہ وقت بتائے گا کہ شام کی نئی قیادت کے ایران کے ساتھ تعلقات کیسے ہوں گے، لیکن 53 سال طویل اسد رجیم کے خاتمے کے بعد شام میں لوگ کافی خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، اور 13 سال طویل خانہ جنگی سے متاثر شامی مہاجرین بھی اپنے علاقوں میں دوبارہ لوٹ رہے ہیں، جبکہ شام سمیت دنیا بھر میں موجود شامی شہری اسد رجیم دور کے سرخ سیاہ اور سفید رنگ کے شامی جھنڈے کے بجائے باغیوں کے سبز سیاہ اور سفید جھنڈے کو لہراتے نظر آ رہے ہیں۔ آج دمشق کی تاریخی مسجد امیہ میں بشار الاسد کے زوال کے بعد پہلی بار جمعے کی نماز ادا ہوئی، جس میں شام کے عبوری وزیر اعظم محمد البشیر سمیت ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ نماز جمعہ کے بعد مسجد کے باہر ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے اسد رجیم کے خاتمے کا جشن منایا۔ اسی طرح باغیوں کے گڑھ حلب میں بھی کچھ اسی طرح کے مناظر دکھائی دیے، جبکہ اسد رجیم کے مضبوط علاقوں میں سے ایک سمجھے جانے والے لتاکیہ ریجن میں بھی لوگ باغیوں کی حمایت میں جشن مناتے ہوئے نظر آئے۔ اس کے علاوہ کئی دیگر چھوٹے بڑے شامی شہروں سے بھی اسی طرح کی خبریں سامنے آئی ہیں، جبکہ 2011 میں شروع ہونے والی خانہ جنگی کی وجہ سے بڑی تعداد میں جو شہری اپنے گھروں کو چھوڑنے پر مجبور ہوئے تھے، وہ اب واپس آنا شروع ہو گئے ہیں۔ جبکہ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ 2 ہفتوں کے دوران جب سے باغیوں نے شام کے مختلف شہروں اور قصبوں میں حملے کیے اور دارالحکومت دمشق کی طرف پیش قدمی کی ہے، تو اکثر بے گھر افراد ان کے پیچھے تھے۔ وہ سڑکیں اور شاہراہیں جہاں دن پہلے تک ٹینکوں اور بختربند گاڑیوں کی نقل و حرکت ہوتی تھی، وہاں پیر کے دن گاڑیوں کی قطاریں لگی ہوئی تھیں، کیونکہ ہزاروں شامی جو سالوں سے اپنے ہی ملک میں بے گھر ہو گئے تھے، وہ اب اپنے گھروں کی طرف واپس جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ وہ گاڑیوں اور ٹرکوں میں سوار تھے جن پر ان کا سامان لدا ہوا تھا۔ بہت سے شامی اب بھی اپنے مخصوص شہروں، قصبوں اور محلوں سے گہری وابستگی رکھتے ہیں۔ پچھلے ہفتے ایک انٹرویو میں باغی گروپ حیات تحریر الشام کے سربراہ ابو محمد الجولانی نے کہا تھا کہ لاکھوں بے گھر شامیوں کا مستقبل اس کارروائی کے آغاز کی ایک بڑی وجہ تھی، جبکہ شام کی حالیہ عبوری حکومت کے نگراں وزیر اعظم محمد البشیر نے بھی شامی مہاجرین سے اپنے ملک واپس آنے کی اپیل کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ان کا سب سے پہلا ہدف یہ ہے کہ بیرون ملک موجود لاکھوں شامی مہاجرین کو واپس لائیں۔ واضح رہے کہ 2011 میں خانہ جنگی کے آغاز کے بعد سے لاکھوں کی تعداد میں شامی اپنا گھر چھوڑنے پر مجبور ہو گئے تھے۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق سقوط دمشق 13 سالہ طویل خانہ جنگی کے بعد ہوا ہے، جس کے دوران لاکھوں شامی شہری یا تو ملک کے اندر بے گھر ہونے پر مجبور ہوئے، یا پھر وہ اپنی زندگیوں کو دوبارہ تعمیر کرنے کے لیے سرحدوں کے پار پناہ لینے پر مجبور ہوئے۔ 2011 میں جب بشار الاسد کے خلاف عوامی بغاوتیں شروع ہوئیں تو شام کی آبادی تقریباً 21 ملین یعنی 2 کروڑ 10 لاکھ تھی، لیکن
خانہ جنگی کے بعد کے برسوں میں تقریباً 5 لاکھ افراد ہلاک ہو گئے، 10 لاکھ سے زیادہ زخمی ہو گئے اور تقریباً 1 کروڑ 30 لاکھ افراد اپنے گھروں سے نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئے۔ 2024 تک اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق کم از کم 74 لاکھ شامی تاحال اپنے ملک کے اندر ہی بے گھر ہیں اور تقریباً 49 لاکھ افراد ہمسایہ ممالک میں پناہ گزین ہیں، جبکہ 13 لاکھ افراد دیگر ممالک میں آباد ہیں جن میں زیادہ تر یورپ میں ہیں۔ شام سے تعلق رکھنے والے سب سے زیادہ پناہ گزین ہمسایہ ممالک ترکی، لبنان، اردن اور عراق میں ہیں۔ شام میں دہائیوں بعد اسد رجیم ختم ہو چکا ہے اور ہیئت تحریر الشام کی قیادت میں باغیوں نے ملک کا انتظام سنبھال لیا ہے، لیکن جہاں باغیوں کو ملک کے تمام اہم اور بڑے شہروں کا کنٹرول حاصل ہے، وہیں ملک میں اب بھی کئی دیگر قوتیں موجود ہیں جن کی وجہ سے شام کے حالات کسی بھی وقت خراب ہو سکتے ہیں۔ شام کے مشرقی علاقے امریکی حمایت یافتہ کرد فورسز کے زیر قبضہ ہیں، جبکہ شمال مشرق میں ترکی کی سرحد کے قریب کا علاقہ ترکی کی حمایت یافتہ باغیوں کے زیر قبضہ ہے، جو شام کی اس نئی باغی تحریک کا بھی حصہ ہیں، جبکہ جنوب مغرب میں گولان کی پہاڑیاں اسرائیل کے قبضے میں ہیں اور اسرائیل وہاں سے بآسانی دارالحکومت دمشق تک رسائی حاصل کر سکتا ہے۔ اسی طرح جنوب مشرق میں عراقی سرحد کے ساتھ شام میں ایک امریکی فوجی اڈہ بھی موجود ہے، جبکہ شام میں روس کے بھی 2 فوجی اڈے موجود ہیں، جن میں ایک بحری اڈہ ہے جو میڈیٹرینین سی کے قریب سوویت دور میں قائم ہوا تھا، جبکہ اس کے قریب ہی ایک روسی فضائی اڈہ بھی موجود ہے جہاں سے مبینہ طور پر روس نے بشار الاسد کو فرار کروایا تھا۔ اسی طرح باغی خود بھی کئی ذیلی گروپس میں بٹے ہوئے ہیں، ان کے درمیان آپس میں بھی اختلافات کا خدشہ ہے کیونکہ ماضی میں خانہ جنگی کے دوران ان گروپس کی آپسی لڑائیاں بھی چلتی رہی ہیں۔